چار شادیاں الاؤڈ نہیں ہیں پورے یورپ کے اندر, ٹھیک ہے؟ یہ جتنا بھی یعنی یہ نان اسلامک یورپ ہے, یعنی ناٹ پورا یورپ, نان اسلامک یورپ. فرانس کو لے لیں, کتنا ترقی کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے؟ جرمنی کو لے لیں, کتنا ترقی کیا ہوا ہے. امریکہ کو لے لیں, کتنا ترقی کیا ہوا ہے. میرے سوال کا جواب ہی نہیں ہے, میرے سوال کا جواب ہی نہیں دیا آپ نے کہ سوسائٹی کو کون بنائے گا کہ اگر کوئی 14 سال یا اپنی بہن یا اپنی بیوی سے ماں سے بھی سیکس کرنا چاہ رہا ہو یا فزیکل ریلیشن بنانا چاہ رہا ہو تو کیا غلط ہے؟ کون ہی ڈیسائیڈ کرے؟ میں آپ کو بہت ساری میں بتا دوں آپ کو بہت ساری نیوز میں ہاں میں بہت ساری آپ کو نیوز بتا دیتی ہوں کہ جو ہوتا ہے اس سوسائٹی میں ہوتا ہے, یہ ایک پارٹ ہے.